अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 220 और आयत नंबर 221। चलिए अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ अपनी आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फिद दुनिया वल आखिरह। फा की ज़ेर को दाल के साथ मिलाएंगे क्योंकि दाल के ऊपर देखें शद है। और फिर इसी तरह देखिए दाल की पेश को नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, नून के ऊपर जज़म है। फिर दुनिया वल आखिरा। वाव की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे, वाज़ व लाम वल। हमज़ा के ऊपर खड़ी ज़बर है तो उसको एक हरकत लंबा अदा करेंगे। वल आखिरा, फिर दुनिया वल आखिरा। वयस अलूना का वाज़ व या ज़बर सीन यस, वयस हमज़ा ज़बर आ, वयस आ लाम पेश वलू, वयस अलू नू ज़बर ना काज़ो का, वयस अलूना का अनिल यतामा। आइन ज़बर आ नू ज़े लाम नील। नून की ज़े को लाम के साथ मिलाएंगे, लाम के ऊपर जज़म है। या ज़बर या ता के ऊपर खड़ी ज़बर है और मीम के ऊपर खड़ी ज़बर है। इन दोनों हरूफ को एक हरकत लंबा अदा करेंगे। अनिल यतामा, अनिल यतामा, कुल इस्लाहुन। कुल का पेश लाम कुल, इस हमज़ा ज़े स्वाद इस लाम ज़बर अलिफ ला, इस्ला। हा की दो पेश को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि लाम के ऊपर शद है, ठीक है। इस्लाहुल लहुम खैर, इस्लाहुल लहुम खैर, व इन तुखालितूहुम। यहाँ देखिए तापेश तो खा ज़बर अलिफ खा, तो खा लाम ज़े ली, तो खाली तो पेश व तो खाली तू हा पेश मीम हम, तो खाली तू हम, व इन तो खाली तू हम फ़इख़वानुकुम। फ़ाज़ब फ़ा हमज़ा ज़े फ़इख़, फ़इख़ वाज़ब अलिफ वा, फ़इख़वा नून पेश नू का पेश मीम कुम, फ़इख़वानुकुम। वल्लाहु, यहाँ देखिए अल्लाह का नाम मोटा अदा किया जाएगा क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले ज़बर है, ठीक है। वल्लाहु यअलमुल मुफ़सिदा, या ज़बर एन या लाम ज़बर ला, या अला मीम की पेश को लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम के ऊपर जज़म है। इसी तरह देखिए मीम की पेश को यहाँ फ़ा के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि फ़ा के ऊपर भी जज़म है। वल्लाहु यअलमुल मुफ़सिदा, वल्लाहु यअलमुल मुफ़सिदा मिनल मुस्लिही। मिनल नून की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे और इसी तरह मीम की पेश को स्वाद के साथ मिलाएंगे, स्वाद के ऊपर भी जज़म है। मिनल मुस्लिह, वलौ शाअल्लाहु। यहाँ देखिए अल्लाह के नाम से पहले ज़बर है तो अल्लाह का नाम यहाँ मोटा अदा किया जाएगा। यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर मद है तो इसे लंबा अदा करेंगे। वलौ शाअल्लाहु लअनतकुम, दाम ज़बर ला हमज़ा की ज़बर को आइन के साथ मिलाएंगे क्योंकि आइन के ऊपर जज़म है। नू ज़बर ना ता ज़बर ता, लअनत का पेश मीम कुम, लअनतकुम इन्नल्लाह। हमज़ा की ज़ेर को नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, नून के ऊपर शद है और जब भी नून के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना अदा किया जाता है और अल्लाह का नाम यहाँ पे मोटा अदा किया जाएगा और अल्लाह के नाम से पहले ज़बर है। इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, अज़ीज़ुन हकीम। फिद दुनिया वल आखिरा, वयसअलूनका अनिल यतामा, कुल इस्लाहुल लहुम खैर, व इन तुखालितूहुम फ़इख़वानुकुम, वल्लाहु यअलमुल मुफ़सिदा मिनल मुस्लिह, वलौ शाअल्लाहु लअनतकुम इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। वला तंकिहुल मुशरिकाति, ताज़ बनून तन काज़िर की, तन की हा की पेश को लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम के ऊपर जज़म है। हा पेश लाम हुल, मीम पेश शिन मुश। वला तंकिहुल मुश, राज़ेरी का खड़ी ज़बर का, खड़ी ज़बर है काफ के ऊपर तो इसको एक हरकत लंबा अदा करेंगे, ठीक है। वला तंकिहुल मुशरिकाति, वला तंकिहुल मुशरिकाति हत्ता युमिन। हत्ता हा के ज़बर को ता के साथ मिलाएंगे, ता के पश्चात है और यहाँ देखिए ता के ऊपर खड़ी ज़बर भी है तो इसको एक हरकत लंबा भी अदा करेंगे। यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर जज़म है, हमज़ा जब भी साकिन होती है तो वहाँ पर झटका दे के अदा किया जाता है। हत्ता युमिन,
حتی یؤمن، یہ دیکھیں میم کی زیر کو نون کے ساتھ ملاتے پڑھیں گے کیونکہ نون کے اوپر شد ہے، اور جب بھی نون کے اوپر شد آتی ہے تو وہاں پر غنہ عطا کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. حتی یؤمن ولامۃ، ولامۃ، اب تا کی تو پیش کو میم کے ساتھ ملائیں گے، تم، ولامۃ مؤمنۃ، یہاں دیکھیے حمزہ کے اوپر جزم ہے تو یہاں پہ جھٹکا دے کے ادا کریں گے، مؤمنۃ خیر من، خاص وجہ خیر، را کی تو پیش کو میم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ میم کے اوپر شد ہے، جب بھی میم کے اوپر شد آ جاتی ہے تو وہاں پہ غنہ بھی ادا کیا جائے گا، ٹھیک ہے. خیر میم، اب یاد ہے کہ یہ میم کی زیر کو اس نون کے ساتھ، یہ نون ساکن ہے تو اس میم کے اوپر شد ہے تو اس میم کی زیر کو ہم اس میم کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے، اور جب میم کے اوپر شد آ جاتی ہے وہاں پہ غنہ بھی ادا کریں گے، ٹھیک ہے. خیر من مشرکتیوں، اب تا کی دو زیر کو واو کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ واو کے اوپر بھی شد ہے، ٹھیک ہے. مشرکتیوں ولو اعجبتکم، ولو اعجبتکم، حمزہ زبر عین، جیم زبر جا، آجا با زبر تا، بت کا پیش میم کم، اعجبتکم. ولا تنکحوا المشرکین، ولا تنکحوا، ہا کی پیش کو لام کے ساتھ ملائیں گے، لام کے اوپر شد ہے، اس طرح میم کی پیش کو شین کے ساتھ ملائیں گے، شین کے اوپر بھی شد ہے، ٹھیک ہے. مش را زیر ری کاف زیر یا کی، کاف کی زیر کو یا کے ساتھ ملائیں گے، یا کے اوپر بھی شد ہے. ولا تنکحوا المشرکین حتی یؤمنوا، حتی یؤمنوا. ولا عبد مؤمن، ولا اب، واضح لام زلا، ولا عین زبر با، اب دال کی دو پیش کو میم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ میم کے اوپر شد ہے، جب میم کے اوپر شد آتی ہے تو وہاں پر غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے. اور یہاں پہ دیکھیں میم کی پیش کو حمزہ کے اوپر جزم ہے تو حمزہ ساکن ہے تو یہاں پہ جھٹکا دیتے ہوئے پڑھیں گے، ٹھیک ہے. ولا عبد مؤمن، ولا عبد مؤمن خیر من مشرک ولو، اور یہاں دیکھیں خیر، را کی تو پیش کو میم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ میم کے اوپر شد ہے، اور جب میم کے اوپر شد آتی ہے تو وہاں پہ غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے. اور یہاں دیکھیں اس میم کی زیر کو ہم اس میم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ یہ نون ساکن ہے اور اس میم کے اوپر شد ہے، میم زین میم میم، اور یہاں میم کے اوپر بھی شد ہے تو یہاں پر بھی غنہ ادا کرتے ہوئے پڑھیں گے، میم مشرکیوں. اب یاد ہے کاف کی دو زیر کو واو کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ واو کے اوپر بھی شد ہے، ٹھیک ہے. خیر من مشرکیوں ولو اعجبکم، خیر من مشرکیوں ولو اعجبکم. اولئک یدعون الی النار، ید یا زبر دال ید، عین پیش و او نون زبر، یدعون ایلن، لام کے زبر کو نون کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ نون کے اوپر شد ہے، اور جب بھی نون کے اوپر شد آ جاتی ہے تو وہاں پر غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے. یدعون، یدعون الی النار. واللہ، یہاں اللہ کا نام موٹا ادا کیا جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے، ٹھیک ہے. واللہ یدعو، یہاں حمزہ کے اوپر مد ہے تو اس کو لمبا ادا کریں گے، یدعو الی الجنت، الی، لام کے زبر کو اسلام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام کے اوپر جزم ہے، ٹھیک ہے. الی، جیم کے زبر کو نون کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ نون کے اوپر شد ہے، اور جب بھی نون کے اوپر شد ہوتی ہے تو وہاں پر غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے. الی الجنت، الی الجنت والمغفرت، ول واضح لام، ول میم زا غین مغ، والمغ فاضل فی را زبر را، والمغفرہ تازے تی، والمغفرت، والمغفرت بإذنہ، بإذنہ، یبین، واضح وا یا پہ یو، ویو باضب یا بئی یا زے یہ، یا کے اوپر شد ہے اس لیے باقی زبر کو یا کے ساتھ ملائیں گے، ٹھیک ہے. ویبین آیاتہ، یہاں دیکھیں حمزہ کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے، یا کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے اور ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے، ان تینوں حروفوں کو ہم ایک ایک حرکت لمبا ادا کریں گے. آیاتہ للناس، لام کی زیر کو نون کے ساتھ ملائیں گے، نون کے اوپر شد ہے، اور جب بھی نون کے اوپر شد ہوتی ہے وہاں پر غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے. للناس لعلہم، لام زبر لا، عین زبر لام، لام زبر لا، اللہ ہا پیش میں ہم، لعلہم یتذکرون، یا زبر یا، تا زبر تا، یتا، زا کی زبر کو کاف سے ملائیں گے، کاف کے اوپر شد ہے. یتذکر، را پیش و رو، نون زبر نا، یتذکرون، لعلہم یتذکرون. چلیں آج کے سبق کی دہرائی کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فی الدنیا والآخرہ ویسألونک عن الیتامی
قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنون ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، اس پہ عمل کرنے اور اس میں غور و فکر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔